مجلس کی جانب سے شہر کے مختلف علاقوں میں راشن کٹس کی تقسیم کا سلسلہ جاری ہے۔ رکن اسمبلی نامپلی جعفر حسین میراج کی نگرانی میں مقامی نمائندہ کارپوریٹر ظفر خان نے مسجد ٹیک اور اس کے اطراف و اکناف کے علاقوں میں گھر گھر جا کر راشن کٹ تقسیم کیے۔ مقامی مستحق افراد نے مجلس کی اس فلاحی خدمات سے کثیر تعداد میں استفادہ کیا۔ واضح ہے کہ لاک ڈاؤن کی وجہ سے غریب طبقہ روزانہ محنت مزدوری کر کے گزر بسر کرنے والوں کی زندگی پر تکلیف دہ اثرات مرتب ہوئے ہیں۔ چونی ڈویژن